अस्सलाम वालेकुम। आज के पॉडकास्ट में मेरा ख़्याल ये है कि ये बात करनी बड़ी ही अहम है और इस वक्त क्योंकि सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया के ऊपर ये तमाम बातें गर्दिश कर रही हैं कि इस हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। मेरा ख़्याल ये है कि ये बात हमने 2024 में भी सुनी थी, बल्कि पूरा 2024 जो था वो इसी बात पर गुजर गया कि ये हुकूमत आज जाएगी और कल जाएगी। और उसकी एक बड़ी वजह हमें याद होनी चाहिए कि हमारा IMF से मुआहिदा नहीं हुआ था और हम तबाही के दहाने पर थे। इकोनॉमिकली हमारी जो पोजीशन थी, हम इंतहाई बॉटम को टच कर चुके थे। हमारा खजाना खाली था और सबसे बढ़कर ये कि हम डिफॉल्ट के करीब थे। और किसी भी सियासी जमात को ये लगता था कि अगर वो इख्तिदार में आएगी तो ये उसकी सियासी खुदकुशी साबित होगी। और मेरा ख्याल है कि ये भी बात दुरुस्त है कि मुस्लिम लीग नून नहीं चाहती थी कि वो ये इख्तिदार संभाले, लेकिन वो जमात जो कि सबसे बड़ी अक्सरियत का दावा करती है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ी खुली ऑफर की थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस डूबती हुई कश्ती को संभालना मुनासिब नहीं समझा और उन्होंने कहा कि हम अपोजिशन बेंचेस में बैठेंगे। इस वक्त जो डिबेट हो रही है, मैं माजी को इसलिए उससे रिलेट करना चाहूंगी कि ठीक 2 साल के बाद फिर वो बहस चल पड़ी है और फरवरी का मौसम भी करीब है, यानी इलेक्शन को 2 साल मुकम्मल होने वाले हैं और आप फिर ये बहस चला रहे हैं कि ये हुकूमत जो है वो मुख्तसर वक्त के लिए बची है, यानी 5-6 महीने ज्यादा से ज्यादा गुजार लेगी। और क्योंकि उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस वक्त की हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात बिल्कुल अच्छे नहीं है। मेरा ख्याल ये है कि हर हुकूमत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो वर्किंग रिलेशनशिप रहा 2018 में, उससे मवाजना नहीं करना चाहिए। बहुत सी ऐसी जमहूरी हुकूमतें रही हैं जिसमें जो वज़ीर आज़म रहे हैं उनका एक अपर होल्ड जरूर रहा है और फौज उनके मातहत इदारा है और वो माजी में भी इसी तरह काम करती रही है। इस वक्त की फौज की तरफ से एक नहीं बल्कि हजारों मरतबा ये बात कही जा चुकी है कि उनको सियासत से दूर रखा जाए। उनका उन तमाम मामलात से कोई ताल्लुक नहीं है जो कि पाकिस्तान की सियासत से जुड़े हैं। उनका उन तमाम मामलात से कोई ताल्लुक नहीं है जो कि पाकिस्तान की सियासत से जुड़े हैं। मतलब अगर आप उन मिसालों के ऊपर बात करना शुरू करें तो आपके पास वक्त खत्म हो जाएगा, लेकिन वो झूठी मिसालें नहीं खत्म होगी जो कि पाकिस्तान के इख्तिदार और पाकिस्तान के सियासी सिस्टम को धचका पहुंचाने की कोशिश है। और उसकी वजह सिर्फ एक है कि पाकिस्तान में ना सिर्फ ये कि गैर मुस्तहकम फिजा बरकरार की जाए, पाकिस्तान के सिस्टम को खराब किया जाए, पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क्लास है उसको एक इस्तराब में डाला जाए और सबसे बढ़ के ये कि पाकिस्तान के अवाम में बेचैनी पैदा की जाए। अब सवाल मेरा यह है कि इस वक्त की हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट में ताल्लुकात कैसे हैं। मेरा ख्याल यह है कि पिछले 2 साल के हवाले से हमें इवैल्यूएट करना चाहिए। मैंने शुरुआत की कि पाकिस्तान डिफॉल्ट के दहाने पर था, पाकिस्तान का खजाना खाली था, पाकिस्तान का IMF से मुआहिदा नहीं हुआ था। इस वक्त की हुकूमत ने एस्टैब्लिशमेंट के भरपूर ताउन के साथ, पाक फौज के भरपूर ताउन के साथ न सिर्फ ये कि IMF से अपना मुआहिदा किया, कामयाब मुआहिदा किया, पाकिस्तान को डिफॉल्ट के दहाने से निकाला, पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स बढ़ाए। पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चैलेंज के बावजूद जो फॉरेन रेमिटेंसेस हैं उन्होंने रिकॉर्ड नंबर को छुआ। पाकिस्तान की तारीख में माजी को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज ने बेहतरीन परफॉर्म किया और नए से नए रिकॉर्ड्स कायम किए। पाकिस्तान की तारीख में अभी रिसेंटली हमारी जो क्रिकेट की PSL की टीम्स हैं वो रिकॉर्ड प्राइस के ऊपर सेल हुई। पाकिस्तान की ही तारीख में हमने PIA को प्राइवेटाइज होते हुए और इंतहाई शफाफ और ट्रांसपेरेंट तरीके से उसको प्राइवेटाइज होते हुए देखा और हमने एक ऐसा दरवाजा खोला जिसमें वो तमाम इदारे जो पाकिस्तान के लिए फाइनेंशियल बैगेज बन चुके हैं, उन तमाम इदारों को हम प्राइवेटाइज होते हुए देखेंगे। ये एक ऐसा कदम था जो माजी की हुकूमतें उठाने की हिम्मत ही नहीं कर सकती थी, लेकिन इस वक्त की हुकूमत ने इदारों के ताउन के साथ हिम्मत करके ये कदम उठाया। हम इन तमाम चीजों को इवैल्यूएट करें तो ये वो तमाम मामूली से वाकयात हैं जो उन तमाम बड़े क्रेडिट्स के साथ एक हिस्सा है जो कि इस वक्त की हुकूमत ने इदारों के साथ मिलकर, स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर पिछले 2 साल में अंजाम दिए। मेरा ख्याल यह है कि इस पर तनकीद करने के बजाय इस चीजों को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि पाकिस्तान किस पोजीशन से निकला है और पाकिस्तान इस स्टेज पे है। ये तो मैं उन चीजों की बात सिर्फ अभी कर रही हूँ जो कि हमने पाकिस्तान के अंदर होते हुए देखी है। हमने पाकिस्तान से बाहर मई 2024 में भारत को जो नाकों चने चबवाए उस जंग में, जो कि सिर्फ थी चंद रोज की, लेकिन उसमें भारत को ऐसा सबक मिला कि उसके बाद ना सिर्फ ये कि अरबों डॉलर उसने मजीद अपने दिफाई सिस्टम के ऊपर लगाए, उसका जो फ्रांसीसी निजाम था दिफाई वो भी फेल हो गया, उसका इजरायली निजाम भी फेल हो गया। ये वो तमाम चीजें थी जिसके ऊपर बड़ा भाव खाता था, बड़ा उसको रोब था, यानी कहना चाहिए कि उसको इस चीज के ऊपर बड़ा नाज था कि हम अपने दिफा में सबसे मजबूत हैं। लेकिन पाकिस्तान ने जैसे उसको फर्श पर खाक चटाई, मेरा ख्याल है तारीख में हमेशा सुनहरी हरूफों से लिखा जाएगा। फिर अफगानिस्तान,
آپ کا برادر اسلامی ملک سو کالڈ، لیکن اس وقت افغانستان پاکستان کے لیے بھارت کی طرف سے پراکسی بن چکا ہے، اور وہ پراکسی بننے کے بعد اب وہاں سے مسلسل پاکستان کے خلاف دراندازی ہو رہی ہے، اور یہ دراندازی اسی لیے ہو رہی ہے کیونکہ بھارت نہیں چاہتا کہ پاکستان میں امن اور استحکام آئے۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کا وہ بیانیہ کہ افغانستان کی سرزمین نہ صرف یہ کہ دہشت گردی کے خلاف استعمال ہو رہی ہے بلکہ پاکستان کے خلاف بھی استعمال ہو رہی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ بھارت کی مرضی اور منشا کے مطابق استعمال ہو رہی ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کو یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے، اور یہ بھی سمجھنا چاہیے پاکستانیوں کو کہ جو پروپیگنڈا ان کے خلاف کیا جا رہا ہے وہ تمام چیزیں پاکستان کے مفاد میں چاہنے والوں کی طرف سے نہیں ہو رہی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، لیکن یہ صرف یہیں پر اس کا اختتام نہیں ہوتا۔ یہ جو بار بار بات کہی جاتی ہے کہ جو فوج ہے اور حکومت ہے ان کے درمیان تعلقات اچھے نہیں ہیں، اگر یہ تعلقات اچھے نہیں ہوتے تو پچھلے دسمبر میں چاہے واشنگٹن ٹائمز ہو، چاہے فائنینشل ٹائمز ہو، چاہے برطانیہ کے اخبارات ہوں، چاہے ٹیلی گراف ہو، چاہے سنڈے ٹائمز ہو، میرا خیال ہے کہ جتنے بھی انٹرنیشنل پلیٹ فارمز تھے، وال سٹریٹ جرنل تھا، یہ تمام پلیٹ فارمز کیا باتیں کر رہے ہیں؟ یہ بات یہ کر رہے ہیں کہ پاکستان نے سفارتی محاذ کے اوپر اپنی ملٹری ڈپلومیسی کے ذریعے بھارت کو اڑا کر رکھ دیا، اور نہ صرف یہ کہ بھارت کو اڑا کر رکھ دیا کہ بلکہ بھارت کو واپس اپنی پوزیشن پر آنے کے لیے برسوں لگیں گے۔ جو لابنگ کے اوپر کروڑوں اربوں ڈالر اس کے خرچ ہوئے ہیں وہ پانی میں چلے گئے۔ پاکستان نے یہ سب کچھ ان تمام حقائق کے سامنے رکھتے ہوئے کیا ہے جو کہ دنیا کی نظروں کے سامنے تو تھے، لیکن بھارت کی چالاکی کی وجہ سے وہ چیزیں اس طریقے سے آشکار نہیں ہوئی تھی، لیکن پاکستان نے ان کا پردہ چاک کیا، ثبوتوں کے ساتھ کیا۔ لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں کسی ایک کا کریڈٹ ہے؟ پاکستان کی حکومت اور فوج نے یونانیمسلی ان تمام چیزوں کو نہ صرف یہ کہ اپلائی کیا، لوگوں کے سامنے لائے اور انٹرنیشنل کمیونٹی پہ اعتماد بحال کیا۔ آپ نے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بحال کیے، آپ نے ایران کے ساتھ تعلقات بحال کیے، آپ نے یو اے ای کے ساتھ اپنے ورکنگ ریلیشن شپ بحال کیے، آپ نے چائنا جو کہ آپ سے ناراض ہو چکا تھا سابقہ دوری حکومتوں میں، آپ نے اس کو واپس منایا، آن بورڈ لے کے آئے۔ آپ نے امریکہ کے ساتھ تاریخی کم بیک کیا اپنے فورن ریلیشنز میں جو کہ بڑے عرصے سے صدموری کا شکار تھے۔ میرا خیال یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کو بھی سامنے رکھا جائے تو ان تمام لوگوں کو خاموش ہو جانا چاہیے جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ فوج اور حکومت کے درمیان معاملات اچھے نہیں ہیں۔ اس پہ بھی ہم نہیں رکتے۔ میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی بات کرنی چاہیے کہ پاکستان ٹیررزم کے حوالے سے کہاں کھڑا ہے۔ پاکستان کی حکومت کی اور پاکستان کی فوج کی ٹیررزم کے خلاف جو پالیسی ہے وہ ایک ہے، اور وہ یہ ہے کہ دہشت گردی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی ہوگی۔ یہ ابھی کچھ دنوں پہلے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب نے لاہور میں بھی فرمایا، اس سے پہلے وزیر اعظم پاکستان بھی فرما چکے ہیں، اور اس سے پہلے ہماری سیاسی لیڈرشپ بھی فرما چکی ہے۔ اس لیے زیرو ٹالرنس پالیسی ہوگی کیونکہ پاکستان اب مزید دہشت گردی سے جو نقصانات ہیں وہ برداشت نہیں کر سکتا۔ پاکستان بڑے عرصے سے دہشت گردی کے خلاف جنگ کا حصہ ہے، لیکن پاکستان بارہا اس چیز کے اوپر بات کر چکا ہے کہ اس میں انڈائریکٹلی بھارت کے ثبوت موجود ہیں، انڈائریکٹلی بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کے ثبوت موجود ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس میں افغانستان کی جو انٹرفیرنس ہے اور افغانستان کی حکومت کی جو سرد مہری ہے، جو آنکھیں بند کر لینا ہے، وہ پاکستان کے لیے سراسر نقصان دہ، اور اس کی وجہ سے پاکستان کے فوجی جوانوں کی جانیں جا رہی ہیں، پاکستان کے سویلینز کی جانیں جا رہی ہیں۔ لیکن اب یہ بات اور یہ بیانیہ، پاکستان کا جو بیانیہ ہے وہ پوری دنیا یہی بات کر رہی ہے۔ اب ویسٹ میں، آپ یورپی یونین میں چلے جائیں، آپ کینیڈا میں چلے جائیں، آپ آسٹریلیا میں چلے جائیں، آپ کہیں بھی کسی بھی پلیٹ فارم پہ جائیں، وہاں پر لوگ یہی بات کریں کہ افغانستان کو ٹیررزم کو روکنا پڑے گا، افغانستان کو داعش کو، ٹی ٹی پی کو روکنا پڑے گا۔ یہ وہ تمام نیریٹیوز ہیں جو کہ پاکستان نے فلوٹ کیے، اور اب دنیا بھر میں ان باتوں کو سیکنڈ کیا جا رہا ہے۔ سوال میرا صرف یہ ہے کہ آپ ضرور بات کریں کہ ہمارے تعلقات بہتر نہیں ہیں۔ ہر ادارے، ہر حکومت اور ہر ایک کسی بھی سسٹم میں آپس میں اختلافات ہوتے ہیں، لیکن کامیاب سسٹم وہ ہوتا ہے جس میں اختلافات کو قطع نظر رکھتے ہوئے، سائڈ پر رکھتے ہوئے ملک کے مفاد میں سوچا جائے۔ اس وقت کی حکومت اور اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ پاکستان کو 2026 میں ٹیررزم سے پاک کرنا ہے، پاکستان کو فائنینشلی اسٹیبل کرنا ہے، پاکستان کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنا ہے، پاکستان کے عوام کو نہ صرف یہ کہ سہولیات سے آراستہ کرنا ہے، پاکستان کو آئی ٹی کے میدان میں، پاکستان کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے میدان میں آگے لے کے جانا ہے، پاکستان کے صوبوں کو ترقی دینی ہے۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ بلوچستان جیسا پسماندہ ترین جو صوبہ تھا اس میں بھی اب اتنی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ اس کی تعریف نہ صرف یہ کہ وفاق بھی کر رہا ہے بلکہ ہماری افواج بھی کر رہی ہیں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ اتنی پازیٹیو چیزوں میں آپ کو نیگیٹیوٹی تلاش نہیں کرنی چاہیے، اور خاص طور پر اس وقت جب حقائق آپ کے بیانیے کا ساتھ نہ دیں۔ حقیقت یہی ہے کہ پاکستان کی فوج
فوج اور حکومت دونوں ایک پیج پر موجود ہیں اور یہی پاکستان کے مفاد میں ہے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.